بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو لوک کہانی آکھاڻی سندھی ادب کی جکا ہے ایک صنف جکا تقریبا لوک ادب میں گھنے دور استعمال تھی. آکھاڻی کی معنی ہے گال آکھاڻی کے ہندی بولی میں کہانی، عربی میں قصہ، فارسی میں داستان، سندھی میں گال چوندا ہیں. یہ کرے جے مطلب آکھاڻی ہون پرانی وہ کہ بدائن لائے ان کے ایز آ ننڈی اور سمپل بیان کرنے لائے ایز آکھاڻی طور ان کے استعمال کندا ہوا. آکھاڻی میں مراد چاہے آکھاڻی میں مراد واقعن جو تسلسل تھے تو من تسلسل جن جو انہوں جو مکمل ایک بانڈا پورن دو اچے تو انہی میں منظرن جو ہو جی انہوں میں مختلف کردار ہو جن انہوں میں واقعہ شامل ہو جن. آکھاڻی جے کا ہے انسانی زندگی میں پیش ہندڑ جے کے مختلف وارداتن جے کے بھی انہوں سے مسئلہ تھے ہو جن ذاتی ہو جن سماجی ہو جن جے کے بھی واقعہ مطلب انہوں مشاہدہ جے کے ہو جن مشاہدن تے ہوں دوا وہ یہ بھی ذاتی ہو جن سماجی ہو جن یا کہیں پس منظر تے مشتمل ہو جن انہوں جی ترجمانی کندی ہے. آگاہ ٹے دور میں سندھن میں سندھ میں جو آکھاڻی جو رواج رہے ہوا تقریبا جو کو مذہبی نوعیت جو ہوں چاہے کار تو جدہ جدہ مذہب کے ایکڑو مذہبی حساب سے انہیں کے اگتے ودائن یا ان کے انہوں جی تبلیغ کرنے لائے بھی کچھ انہوں جی سور من جو ٹھہلا ہوں دیوں کردارن دے مبنی ہوں جنن جو بھی ہوں دیوں دیون نائیں پرن جا بھی کسانا کسا جے کے ہوں دان ہوئے بھی آکھاڻی لیکھ جو بھی آئیں مطلب انہوں میں مختلف اکڑو پس منظر ران آکھاڻی زمانے میں آکھاڻی یا کہانی کے افسانوں بھی چوندان جدید میں جے کو جدید طور جدتا پر آکھاڻی چوندا وہ کہانی وہ افسانوں بھی چوندا جن میں کو بھی واقعاتی قصو بیان تھل ہوجائے جن میں کہیں ایک واقعے تے مشتمل ہوجائے کوئی ایکڑو واقعہ ہوجائے کو بھی ایکڑو واقعہ ہوجائے انہیں جا کردار ہجن انہیں جی پس منظر ارد گرد پھرندڑ کے آکھاڻی چوندا. اصطلاحی طور تے آکھاڻی یہ قصو ہے جے کو بارانی زندگی میں من ننڈی ننڈی کہانیوں جے کہ سمپل ہوجن سادیوں ہوجن پوری تشریح آ رہی ہوجن انہوں تے مشتمل ہوں اور بارانی دلچسپی پٹاندر کردارن تے بھی مبنی تصوراتی ہوں جی دیو تھی پریوں تھی انہوں تے مشتمل ہوں من یہ جو سلسلو مطلب انسانی فطرت سے ہے جدہ انسان ظاہری گال سیکھو ہوں تو ان کا شروع تھی ہوں وہ تو سندھی ادب کے حساب سے ایکڑو ادبی حساب سے ان جو تعلق تقریباً مطلب سندھی ادب میں سومرن کے دور کا یا ان کا اگ بھی کے شروع تھی ہوجن پر نثر کی جکا شروعات ہوا تو مطلب انگریزن کے دور میں شروع تھی جکا باقاعدہ تھی یہ خان پاد میں چاہے تو ان ریت بھی شروع کندا پان میں قبیلے سا ویا جا قبیلن جا جکے واقعہ ہوندا پرانا انہوں کے واقعہ پیش آیا واقعن کے بیان کبو دن تھی پہنچان شروع کیا جدہ وہ بدل واقعہ ایک شخص کا بے شخص تھی ایک نسل کا بے نسل تھی منتقل تھا تو انہوں افسانوی رنگ بھی اختیار کیا.